السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج زیارت حضرت سیدنا شاہ بدر الدین شاہ چشتی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بیلگام میں دربار ہے. بیلگام میں بہت عالیشان دربار ہے یہ. آپ حضرت قطب الدین بختیار کا کی رحمۃ اللہ علیہ سرکار کے خلیفہ ہیں. یہ بیلگام میں قلعے میں موجود ہے دربار، بہت پرانا دربار ہے. ہاں جی قریب وہاں کھڑو جی، وہاں کھڑو میں آ رہا ہوں. یہ سرکار کا گنبد ہے. پورا ملٹری ایریا ہے. حضرت سیدنا شاہ بدر الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ عارف باللہ. سرکار کا یہ پورا گھرا ہوا کمپاؤنڈ ہے. چلو سر، سر پہ رکھو. سر کو کی نا، سر کو تعظیم کے ساتھ آنا. تمہیں بھی صوفی نہیں ہے سرکار کی زیارت میں. پھول پیش کر سب نظر کر حاضری قبول فرمائیے سرکار. یا سلطانی یا سلطانی یا سبحانی دیال بجا. سرکار کی تبروک کی خدم بوسی کا خدم بوسی. اللہ